बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं अब्दुल सत्तार, आप अलग न्यूज़ देख रहे हैं। नताशा इकबाल पर एक और मुकदमा दर्ज हो गया है। मुकदमा कौन सा दर्ज हुआ है, आपके सामने हक़ाइक़ रखेंगे। नताशा इकबाल ने 19 अगस्त को जो किया था सबके सामने है, इस पर बात करेंगे। लेकिन उससे पहले आपसे दरख्वास्त है, चैनल को सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने के साथ साथ घंटी ज़रूर बजा दीजिएगा। नताशा इकबाल 19 अगस्त 2024 कारसाज रोड और 6 बजे का वक्त, जब गाड़ियां इतनी होती हैं कि आप अंदाज़ा लगाएं कराची की ट्रैफिक, और उस ट्रैफिक में नताशा इकबाल की गाड़ी की स्पीड पुलिस के मुताबिक 130 किलोमीटर फ़ी घंटा ये थी। और उसके बाद फिर सर्विस रोड पर वो थी, मोहतरमा सर्विस रोड पर थी। और सर्विस रोड पर आपको अंदाज़ा है कि स्पीड लिमिट कितनी होती है, 30 किलोमीटर फ़ी घंटा की रफ्तार से आप गाड़ी ड्राइव कर सकते हैं। लेकिन नताशा ने मुख्तलिफ CCTV फुटेजेस में हमने देखा कि बाकायदा अंधाधुंध तरीके से गाड़ी ड्राइव की, और किसी एक मौके पर भी यहाँ तक हिट करते हुए भी हमने नताशा की जो बैक लाइट्स हैं वो ब्लिंक होते हुए नहीं देखी। उससे क्या साबित होता है? उससे ये साबित होता है, जो ये दावा किया जा रहा था ना कि एक्सलेरेटर और ब्रेक में नताशा को कन्फ्यूजन हो गई थी, ये दावा बिल्कुल दम तोड़ जाता है। उसके बाद फिर हमने ये भी देखा कि मौके पर नताशा को ज़हनी मरीज़ा कहा गया, और देखा गया हमने देखा कि नताशा के बारे में लोगों ने कहा कि भाई देखें, इसका ज़हनी तवाज़ुन ठीक नहीं है। लोगों ने, यानी उनकी फैमिली ने। उसके बाद वहाँ नताशा ठीक ठाक सबको, अपनी जो बहन है मलिका रंगून वाला, उनको पहचानती हैं, उनको देखती हैं और उनसे गले मिलती हैं, ये सब कुछ होता है। लेकिन नताशा वहाँ लोगों को धमकियाँ दे रही होती हैं, तो ये भी हमने वहाँ पर देखा। ये बात ज़रूर याद रखिएगा कि नताशा लोगों को धमकियाँ दे रही होती हैं, क्योंकि इस बात का एक लिंक है। अब मैं आपको बताऊं कि नताशा पर एक और मुकदमा दर्ज हो गया है। इससे पहले हमने क्या देखा था कि नताशा को ज़हनी मरीज़ा वाला जो ड्रामा था वो फ्लॉप हो गया। उसके बाद फिर हमने ये भी देखा कि नताशा की जो मेडिकल रिपोर्ट्स हैं उन्होंने आना था, कि जिससे इस बात का सबूत मिलना था कि मोहतरमा किस कैफियत में थी जब ये गाड़ी ड्राइव कर रही थी। अब इस बात की तस्दीक हो गई है कि नताशा ने जो काम किया हुआ था, यानी नताशा की जो रिपोर्ट आई यूरिन सैंपल से ये अंदाज़ा लगाया गया, और ये जो भी मेडिकल रिपोर्ट के बाद आइडेंटिफिकेशन हुई है कि उन्होंने जो आइस है उसका इस्तेमाल किया हुआ था। नताशा पुलिस के मुताबिक अपनी सास के घर जा रही थी और 3 किलोमीटर महज उन्होंने गाड़ी ड्राइव की थी। अब से 4-5 गलियां छोड़ के नताशा की सास का घर आना था। तो ये पुलिस की आइडेंटिफिकेशन है। उसके बाद फिर हमने ये भी देखा, अब क्योंकि वो रिपोर्ट आ गई, जब वो रिपोर्ट आ गई तो नताशा दानिश इकबाल पे एक और मुकदमे का इंदराज हो गया है। यानी कि नताशा, उस रिपोर्ट में ये था कि आइस, मैंने आपको एक बात कही कि नताशा की ये बात याद रखिएगा कि वो धमकियां दे रही थी, क्योंकि जो आइस के होते हैं ना नशेई, वो क्या करते हैं, उनमें एक तो किसी भी वक्त पावर डबल हो जाती है। यानी नताशा को आपने देखा होगा, बाकायदा लोगों को फिंगर रेज करके बता रही थी, तुम्हें जैसे ऐसा बता रही हो कि तुम्हें भी देख लूँगी। तो ये सब हमने वहाँ मौके पर, और नताशा को फिर ये भी देखा, क्या कर लोगे, ऐसे भी करते हुए हमने नताशा को वहाँ पर देखा। उसके बाद हमने कुछ और मनाजिर, यानी जो आइस के नशे होते हैं वो क्या करते हैं, वो अगर आइस उन्होंने इस्तेमाल कर रही हो तो फिर उन्हें नींद की ज़रूरत नहीं पड़ती। ये शिद्दत, ये खुमार और ये कैफियत हमने नताशा की आंखों में बाकायदा देखी कि नताशा जिस कैफियत से दो चार थी, और उनकी आंखों से, यानी वो एक होता है ना कि कोई इंसान इतने वक्त से जाग रहा है, ये हमें नज़र आ रहा था। उसके अलावा ये ज़ाहिर है हर किसी का अपना अंदाज़ा, अपना तजिया हो सकता है, ऐसा नहीं भी हो सकता ये भी। लेकिन इस बात की तो तस्दीक हो गई है ना कि नताशा ने आइस की हुई थी और आइस का इस्तेमाल किया हुआ था बहरहाल। और उसके बाद ये जब नशा करते हैं ना आइस वाले, आपको पता है कि इनको नशे के दौरान न भूख का एहसास होता है, न इनको प्यास लगती है। नताशा ने एक्सीडेंट करने के बाद, आप मुझे बताएं कोई एक फुटेज हो, कोई एक विजुअल हो कि जिसमें नताशा ने पानी पिया हो, ऐसा आपको नज़र ही नहीं आया होगा। क्योंकि ये जो आइस वाले नशे होते हैं अक्सर
ان کی نشانی یہ ہے کہ نہ ان کو بھوک نہ پیاس۔ اب دیکھیں کہ اتنا بڑا ایکسیڈنٹ ہو گیا، موقع پر بہت وقت تک نتاشا موجود رہی، نتاشا کی گاڑی باقاعدہ یعنی ایسے ایسے بچی ہے کہ آپ حیران ہوں گے۔ تو یہ اس سب کے باوجود ہم نے دیکھا نہ اس بیوی نے کوئی پانی پیا نہ کچھ کھایا وہاں موقع پر۔ ظاہر لوگ کہتے ہیں نا کس کو کیا پتا کہ اتنا ایکسیڈنٹ ہونے کے بعد کھایا نہیں جاتا، پانی تو پیا جا سکتا تھا، اور ایسے مواقع پر لوگ اکثر آتے ہیں آپ کو پانی پلاتے ہیں، لیکن نتاشا کے کیس میں ہم نے ایسا نہیں دیکھا، یا لوگ خود ڈیمانڈ کرتے ہیں کہ ہمیں پانی پلاؤ۔ بہرحال ایک اور ایف آئی آر، یا پھر آپ دیکھیں کہ نتاشا پر اس ایف آئی آر کا ایک لنک جوڑ کے ایک مقدمے کا اندراج کر لیا گیا ہے۔ اب میں آپ کو بتاؤں کہ اس میں ہے کیا۔ اس میں یہ کہ کراچی کے تھانہ بہادر آباد میں جب آپ نے ایک کلپ معاف کیجیے گا ایک فوٹو دیکھا ہوگا کہ جس میں نتاشا بیٹھی ہوئی تھی، یہ وہی تھانہ بہادر آباد جس کے بارے میں لوگوں نے کہا کہ یہ اے سی والا کمرہ تھا۔ تو کراچی کے تھانہ بہادر آباد ضلع ایسٹ میں درج ایف آئی آر کے مطابق ملزمہ سے حاصل کردہ خون اور یورین کے نمونوں سے منشیات آئس کے استعمال کی تصدیق ہو گئی ہے۔ تو یہ پولیس نے تصدیق کر دی ہے۔ اس سے پہلے ہم نے یہ سنا کہ بھئی رپورٹ سیل لے، کسی کو کچھ پتہ نہیں ہے۔ بہرحال ملزمہ کی میڈیکل رپورٹ تفتیشی افسر کو فراہم کی گئی تھی۔ پولیس نے رپورٹ کی روشنی میں نیا مقدمہ درج کر لیا ہے۔ پولیس نے نئے مقدمے میں ملزمہ نتاشا سے تفتیش کے لیے عدالت سے رجوع کر دیا ہے۔ عدالت نے امتناع منشیات ایکٹ کے نئے یعنی روکنے والا امتناع تو ایکٹ کے نئے مقدمے میں پولیس تفتیش کی اجازت دے دی۔ عدالت نے قرار دیا ہے کہ تفتیشی افسر جیل میں ضوابط کے مطابق تفتیش کر سکتا ہے۔ اس سے پہلے ہمارے سامنے جو خبریں آئیں کہ نتاشا جس جیل میں موجود ہیں ان کے پاس فریج ہے، مائکرو ویو اوون ہے، چاکلیٹس کھانے کی سہولت دستیاب ہے، ان کے پاس وائی فائی، اگر وائی فائی تو کوئی ڈیوائس بھی ہوگی ضرور استعمال کرنے کے لیے، اور اس کے علاوہ جو نتاشا بی بی ان کے پاس بیڈ کی سہولت ہے، اے سی ہے، اے سی تو عمران خان کے پاس بھی نہیں ہے۔ بہرحال تفتیشی افسر جیل میں ضوابط کے مطابق تفتیش کر سکتا ہے۔ ملزمہ سے تفتیش شام 5 بجے تک کی جا سکتی ہے، یہ بالکل ٹھیک کہا ہے۔ پولیس کے مطابق ملزمہ نتاشا مرکزی مقدمے میں عدالتی ریمانڈ پر جیل میں۔ مرکزی مقدمہ کون سا ہے؟ وہ جو آمنہ عارف والا اور ان کے والد والا۔ ملزمہ نتاشا کے خلاف میڈیکل رپورٹ کی بنیاد پر گزشتہ روز امتناع منشیات ایکٹ کے تحت نیا مقدمہ درج کیا گیا تھا۔ پولیس سرجن کی رپورٹ کے مطابق ملزمہ وقت وقوع آئس کے نشے کی حالت میں تھی۔ اب دیکھیں جب یہ واقعہ پیش آیا، اگر کوئی شخص نشے میں دھت ہو کر، لوگوں نے پہلا جو کنسرن ہے وہ یہی شو کیا تھا کہ نتاشا نشے میں تھیں، تو ایسا ہی ہوا۔ بہرحال جو ایکسیڈنٹ نتاشا نے انجام دیا، جس میں ہم نے دیکھا کہ 19 اگست کارساز روڈ اور 6 بجے کا وقت کراچی کی ٹریفک، آپ کو موقع نہیں ملتا کہ اتنی اسپیڈ کے ساتھ آپ گاڑی چلائیں، ٹریفک جیم ہوتا ہے، اور یہ سروس روڈ پر تھیں جہاں اسپیڈ آپ کو اندازہ ہی ہے کہ 30 سے زیادہ نہیں ہو سکتی، لیکن نتاشا کی اسپیڈ ہم نے سب نے دیکھا کہ 130 پر وہ ڈرائیو کر رہی تھیں، 2 معصوموں کو کچلا، اس کے علاوہ ایک گاڑی جو کہ کباڑہ کر دی نتاشا نے، اپنی گاڑی کی حالت جو نتاشا کی ہے وہ بھی سب نے دیکھی، اس کے علاوہ 3 بائکس کو انہوں نے ہٹ کیا، مختلف فوٹیجز آپ نے دیکھی، اس کے علاوہ ایک زخمی جس کی حالت تشویشناک سے قدرے بہتر ہے، تو وہ بھی اسپتال میں زیر علاج ابھی تک ہے۔ 4 اور زخمی تھے جن کو معمولی چوٹیں آئیں۔ تو نتاشا نے جو واقعہ انجام دیا، اس کے بعد مسلسل ہم نے نتاشا کو بچانے کی کوششیں دیکھی، لیکن اب کچھ تسلی ہو رہی ہے۔ تسلی پھر بھی تب تک نہیں ہوگی جب تک ان کو سزا نہیں ہوتی، لیکن کم از کم اب تک کی کارروائی کے مطابق بچنے کی جو کوششوں کی خبریں تھیں وہ تو ظاہر ہے ابھی تک آ رہی ہیں، کیونکہ نتاشا جس سہولت سے مزے لے رہی ہے جیل میں وہ سب کو اندازہ ہے، لیکن کم از کم ہم یہ تو دیکھ رہے ہیں کہ نتاشا کے خلاف مقدمات کا اندراج ہو رہا ہے۔ یہ مقدمات کیسے ختم ہوتے ہیں یہ بھی سب کو اندازہ ہے، یہ وقتی جمع خرچے کہ لوگ چپ ہو جائیں، فی الحال لوگوں کو آواز اٹھانے کا موقع نہ ملے، یہ بھی ایک ٹیکٹک ہوتی ہے، تو یہ سب کچھ اس وقت ہو رہا ہے۔ بہرحال نتاشا کے خلاف مقدمہ درج کر لیا گیا۔ اس مقدمے کے بعد اب ہوگا کیا؟ اب یہ ہوگا کہ نتاشا سے تفتیش ہوگی، اس مقدمے کی علیحدہ سے
تو نتاشا جواب دہ ہوں گی اور ان کی جو جواب دہی ہوگی وہ بھی شامل کر لی جائے گی ان کا جو مرکزی مقدمہ ہے اس میں۔ اگلے ولاگ میں پھر ملاقات ہوتی ہے، اپنا بہت سارا خیال رکھیے، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔